محمد رمضان میں نذیرہ بیگم ان کے پیسے چلے گئے تھے، تو اپنے پیسوں کا حصول چاہتے ہیں کہ پیسے ان کو واپس مل جائیں، تو اس کے لیے قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ بقرہ کی آیت طیبہ ہے، آیت نمبر 137 کا آخری حصہ، فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم، پیسے لینے کی نیت سے عشاء کے بعد 180 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ تبارک اللہ فائدہ ہوگا۔ ہم دوبارہ ملتے ہیں۔